ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج میرا ریمائنڈر یہ خاص ہماری بیٹیاں بہنیں جو زندگی میں اپنے آپ کو بہت رسوائی کے راستے پہ پہنچا دی ہے اور اس راستے پہ بعض جانے والے ہیں اور بعض چل رہے ہیں، اللہ سب کی حفاظت کرے. وہ کیسے؟ میں ایک مثال دیتا ہوں، بات تھوڑا سمجھ میں آ سکتی ہے. آپ دیکھیے، جب زیور سونا خریدتے ہیں تو آپ کو سونا اور زیور روڈ پہ، فٹ پاتھ پہ، یہاں وہاں گلیوں میں، روڈوں میں اس طریقے سے آپ کو نہیں ملیں گے. آپ کو سونے کی دکان پہ جانا چاہیے جہاں پر سونے کی دکان کی آپ خود ویلیو انداز دیکھ سکتے ہیں، کس طریقے سے بنا کر سیکیورٹی اور کس انداز سے اس کو شوکس میں رکھ کے کس طریقے سے اس کو تولتے ہیں، ایک ایک گرام سے اس کی ویلیو کتنی قیمتی ہے. اس لیے اس کو آج دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی جگہوں پہ سونا موجود ہے، تو خواتین یا دکان والے یا جس کے پاس بھی ہے اس کو کتنی حفاظت سے اور کتنی دیکھ بھالی سے اس کو سنبھال کے رکھتے ہیں، تو وہ سنبھل جاتی ہے. مگر آپ دیکھو، سبزی، ترکاری یا آپ کو روڈ پہ، فٹ پاتھ پہ بھی ملیں گے فروٹ وروٹ، مگر وہ روڈ پہ جو ملنے والا ہے لے کر کھا جاتا ہے اور فروٹ کا تھوڑا حصہ وہیں پھینک دیتا ہے، اور جو ماں بچہ وہیں پھینکا جاتا ہے، روڈ سے لیے روڈ پہ ہی پھینک دیے. ہماری بہن، ہماری بیٹی، آپ سے درخواست ہے کہ آپ اپنی ویلیو مت گرا لو. روڈ پہ ملا ایک بچہ، کالج میں ایک، اسکول میں ایک، مجھے اچھا دکھا، میری تعریف کیا، میں اس سے اٹریکٹ ہو گئی، وہ مجھ کو پسند کرتا ہے. چاہے آپ کو کتنا بھی وعدہ کرے شادی کا، اس کو چاہیے کہ ماں باپ کا دروازہ کھلا ہے، آؤ وہاں ڈائریکٹ بات کرو. یہ جھوٹی آس، جھوٹی لالچ، جھوٹی دھوکے میں رکھ کر آپ کو روڈ سے ہی لے کر روڈ میں ہی پھینک دے گا. آپ قیمتی چیز بنو جس کی ویلیو ہے، جس کو حاصل کرنے میں بھی اس کو قدر کرنا چاہیے کہ کیسی چیز حاصل کرا تو اس کو سنبھال کے رکھتا ہے. اس طریقے سے کئی بچیاں اپنی عزت گمائیں اور اپنے گھر دار کی نام کی بدنامی کر دیے اور اپنے دین کا مذاق بھی اڑا دیے، اللہ معاف کرے، اور اس طریقے سے وہ لوگ خودکشی بھی کر لیے ہیں بعض، اللہ محفوظ رکھے. تو کہنے کا مقصد کہ اپنے ڈپریشن، سٹریس، انزائٹی کا شکار میں آنے سے پہلے اپنی ویلیو رکھیے. اللہ تعالیٰ آپ کو قیمتی بنایا، آپ اپنی قیمت مت گرائیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ ہر لڑکی جو صحیح راستے پہ چلتی ہے اس کو اور ترقی اور حفاظت اور خوشحالی زندگی عطا فرما، اور جو گمراہی کے راستے پہ بھٹک رہی ہے اللہ اس کو بھی ہدایت دے اور نیک راستے کی طرف لوٹا دے، اور اس کی عزت آبرو بچا کر اللہ محفوظ رکھے امت مسلمہ کی، اور ہر طرح سے برائی اور بے حیائی جیسا دیکھتے ہیں پھیل رہی ہے اس سے اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے. خاص طور سے موبائلوں کی آفت اور مختلف سیریل اور جتنے فلم، مووی، بے حیائی اور عریانیت، اللہ سب کو ہمیشہ حفاظت میں رکھے. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.